السلام علیکم ناظرین، میں ہوں قیس علی میر اور آپ دیکھ رہے ہیں اللہ فو ٹی وی۔ ابھی کل ایک ویڈیو کلپ جو ہے وہ وائرل ہوا واٹس ایپ پہ بہت زیادہ، aber ich würde sie mal bitten, ihre Weg بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الجزیرہ نیوز سے میں شاہد عرض کر رہا ہوں، یہ بادلوں میں قدرتی بادل جہاں سے اذان کی آواز آ رہی ہے، یہ جرمنی کا شہر ہے بنین۔ یہ جو لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں اور اذان ریکارڈ کر رہے ہیں، یہ آسمان سے اذان کی آواز آ رہی ہے، آپ صاف دیکھ سکتے ہیں بادلوں میں۔ آپ بھی دیکھیں اور اس کو شیئر کریں تاکہ دنیا پہ یہ واضح ہو جائے کہ مسلمانوں کا دین اسلام سچا ہے، اور یہ ایک شہادت ہے، یہ اللہ کی طرف سے شہادت ہے، اور یہ اذان کی آواز اس کی گواہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جی ناظرین، یہ کلپ تھا۔ اب اصل میں ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے 11 اکتوبر 2021 کو 8 بجے یہ اعلان کیا گیا تھا، جرمنی کے جو شہر ہیں ان میں جتنی مساجد ہیں وہاں پہ سپیکر پر اذان دینا جو ہے وہ اس کی اجازت دے دی گئی تھی۔ یہ خبر سب سے پہلے وائس آف امریکہ جو ایک ویب سائٹ ہے انہوں نے اپلوڈ کی تھی، اور یہ خبر جو ہے 11 اکتوبر 2021 میں جو ہے تقریباً 7:51 پہ شام کو اپلوڈ ہوئی تھی۔ اب کہنے کا کیا مقصد ہے؟ کہنے کا یہ مقصد ہے، اور باقاعدہ ایک آڈیو بھی ہے، وہ بھی میں نے آپ کو ساتھ اٹیچ کر دی ہے۔ مطلب اتنے وسوخ سے جھوٹ بول کے اصل میں آپ خراب کر رہے ہیں اسلام کا جو امیج ہے نا، ان چیزوں سے آپ خراب کر رہے ہیں۔ اللہ کی پاک ذات کو کس شہادت کی ضرورت ہے؟ جس میں دماغ ہے، جس میں عقل ہے، وہ ایک بچے کی پیدائش سے سمجھ سکتا ہے کہ اللہ کی ذات موجود ہے۔ زمین پر رینگنے والے کیڑوں کو اگر وہ تھوڑا سا توجہ سے دیکھ لے تو تب بھی وہ مان جائے گا، چاہے وہ دنیا کا جتنا مرضی بڑا سائنسدان ہو، وہ مان جائے گا کہ اللہ کی ذات ضرور موجود ہے، اس کے علاوہ یہ کام کوئی نہیں کر سکتا۔ اب یہاں پہ جو ہے چیزیں خراب کرنے والی چیزیں ہیں، ہم نے ان کو ڈسکس کیا، دوستوں نے بھی کیا، انہوں نے کہا یہ ایک امیج ہی خراب کیا جا رہا ہے نا اسلام کا، کہ جی بادلوں میں سے جو ہے وہ اذان کی آواز آ رہی ہے۔ تو جہاں جہاں یہ اب جا رہی ہے، اور جن لوگوں نے اسٹڈی کیا ہوا، جن لوگوں کو اس خبر کا پتہ ہے، وہ تو فوراً بتا رہے ہیں کہ جی یہ 11 اکتوبر کو ہے، اجازت دے دی گئی تھی جرمنی کے مساجد جو ہیں ان کو کہ اسپیکروں پہ آپ اذان دے سکتے ہیں۔ لیکن جن لوگوں کو اس کا علم نہیں ہے وہ اس پہ مطلب اس طرح کے کمنٹس کرتے ہیں، جو میں پھر جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں ہم لوگوں کی اس بے وقوفی کا۔ تو اس طرح مت کیا کریں، پہلے کنفرم کر لیا کریں، کسی بھی کلپ کو، نیوز کو، کسی بھی چیز کو جو ہے کنفرم کر لیا کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، سبسکرائب ضرور کیا کریں، ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔